بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله كما هو أهله الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين دعاء سلامتي امام زمان بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم والفرقان المجيد بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلوات على محمد وآل محمد حضرات گرامی قدر مختصر سی گفتگو کے لیے قرآن کریم کی جس آیت کو سنام کلام کے طور پر پیش کیا گیا انتہائی مشہور و معروف آیت ہے، کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے، اور ہم سب لوگوں کو کم سے کم پیغمبر کی سیرت کے بارے میں جو آیتیں ہیں ان آیتوں میں سے کچھ خاص آیتیں ایسی ہیں جو ہر ایک کی زبان پر ہمیشہ جاری و ساری رہتی ہیں۔ ان آیتوں میں سے ایک ہی آیت ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، سورہ مبارکہ انبیاء قرآن مجید کا 21واں سورہ ہے اور اس کی آیت نمبر 107۔ ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ ہم نے اے حبیب آپ کو بھیجا ہے، آپ جو رسول ہیں آپ کو کیا بنا کر بھیجا ہے؟ دونوں عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ یعنی پیغمبر کی زندگی سے جو اہم ترین چیز بنی نوع انسانیت کو حاصل کرنی ہے، یہاں پر یہ نہیں کہا گیا کہ مسلمانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، یہاں پر یہ نہیں کہا کہ مومنوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ پیغمبر بما ہوا پیغمبر، جس معاشرے کے اندر تشریف لائے، چاہے کوئی بھی انسان پیغمبر کے سامنے موجود ہو، پیغمبر کی ذات سے رحمت کو حاصل کرے گا۔ ایک آیت یہ ہے جو ہمیں اکثر بیشتر یاد ہوتی ہے، اور دوسری آیت لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ پیغمبر کی ذات کے اندر تمہارے لیے اسوہ حسنہ ہے، ایک بہترین سیرت ہے کہ جس کو تم فالو کر سکتے ہو۔ حضرت، پیغمبر کی ذات کے اعتبار سے بے شمار باتیں آپ یقیناً سنتے رہتے ہیں۔ ایک خاص زاویے سے پیغمبر کی ذات کی گفتگو کرنا چاہتا ہوں، لیکن اس سے پہلے خود پیغمبر کی زندگی کا ایک خاکہ ہم دیکھنے کی کوشش کریں کہ پیغمبر کی زندگی کن مراحل سے گزری ہے، اور پیغمبر نے کس طریقے سے اس زندگی کو گزارا ہے، اور اس کے بعد ایک نہج پر آئے کہ پیغمبر نے وہاں پر ایک خاص پیغام دیا ہے جو زندگی کا امپورٹنٹ ترین پیغام ہے۔ اور خواہش ہوگی کہ جو گفتگو آج شروع ہوگی، اور انشاءاللہ مزید گفتگو آگے بڑھے گی، اس میں پیغمبر کی زندگی کے مختلف حصوں سے ہم پیغام لینے کی کوشش کریں۔ سورہ مبارکہ انبیاء کی جو آیت ہے، رحمت کا عنوان، رحمت للعالمین کا عنوان، اگر غور کیا جائے پیغمبر رحمت بنا کر بھیجے گئے،
تو یہ رحمت کا جو عنوان ہے پروردگار عالم نے پیغمبر کے ساتھ مختص کر دیا، مخصوص کر دیا، یہ رحمت ہے کیا؟ اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ ختمی مرتبہ دین لے کر آئے ہیں، اور ختمی مرتبہ کی پوری 63 سال کی زندگی کے اندر پیغمبر جب مکے کے اندر تبلیغ کر رہے ہیں تو روش الگ ہے، مدینہ کے اندر تبلیغ کر رہے ہیں تو روش الگ ہے۔ روش کیوں الگ ہے؟ کہ مکے کے اندر پیغمبر کا سامنا کافروں سے ہے، مشرکوں سے ہے، لہذا جتنی بھی باتیں پیغمبر کی مکی زندگی کے اندر نظر آئیں گی، یعنی تقریباً 53 ایئرس کا جو پیریڈ ہے پیغمبر کا، اس 53 ایئرس کے پیریڈ کے اندر پیغمبر نے جتنے پیغامات دیے ہیں، اکثریت کے اندر پیغمبر دین خدا کی دعوت دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ توحید، عدل، نبوت، یہ تین پیغامات خاص طور پر متواتر پیغمبر دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ خصائص انسانی کو بیان کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، وہ خصائص کے جن کا تعلق فقط دین مبین اسلام کے ساتھ نہیں ہے، ہر انسان کے لیے وہ خصائص بہترین خصائص ہیں۔ عادات کا اچھا ہونا ہر انسان کے لیے اچھا ہے، اخلاق کا اچھا ہونا ایسا نہیں کہ مومن یا مسلمان ہونے کے لیے اچھا ہے، ہر ایک انسان کے لیے اچھا ہے۔ نظافت و صفائی کا ہونا ہر انسان کے لیے اچھا ہے۔ تو وہ باتیں جو ہر انسان کے لیے بہتر ہیں، پیغمبر نے ساری باتیں زندگی کے اندر کی ہیں، اور زیادہ تر وہ باتیں کی ہیں کہ جو عقائد سے ریلیٹڈ ہیں۔ لیکن سڈنلی جب پیغمبر ہجرت کر کے مدینہ جاتے ہیں تو پیغمبر کی اب زندگی کے اندر ایک ایسا ٹرن آتا ہے کہ پیغمبر اب تک عقائد کی بات کرتے ہوئے آ رہے تھے، اب عقائد سے آگے بڑھ کر اور مزید باتیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ اس عقائد کو اب بچایا کیسے جائے۔ اب دین کی ایک ایک چیز کو پیغمبر تھورولی بیان کر رہے ہیں، لہذا روایتوں کے اندر ملتا ہے کہ پیغمبر بعض اوقات 8-8 گھنٹے تک کھڑے ہو کر اس درخت سے ٹیک لگا کر خطبہ دیتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جو مدینہ کی مسجد کے اندر موجود ہے، کہ پیغمبر ہیں، مدینہ کے لوگ ہیں جو مسلمان ہیں۔ اب یہاں پر کافروں سے تخاطب نہیں ہے، اب کافر حملہ کرنے والے آئیں گے، کافر پیغمبر سے وفود کی صورت میں ملنے کے لیے آئیں گے، اب پیغمبر کا طرز عمل مختلف ہے۔ تو پیغمبر کی زندگی کے اس خاکے کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پیغمبر کو رحمت بنا کر بھیجا گیا تمام عالمین کے لیے، یہ زندگی کا وہ حصہ ہے گویا جو مکے کے اندر ہے، اور پروردگار عالم پیغمبر کو گویا ایک رحمت کی صورت بنا کر لوگوں کے سامنے پورٹریٹ کر رہا ہے کہ یہ وہ پیغمبر ہے جو تمہیں رحمت کی صورت میں نظر آئے گا، اور یہ پیغمبر تمہیں دین حق کی طرف دعوت دینے والا ہے۔ اب یہاں پر پیغمبر مختلف خصائص کو لوگوں کے درمیان منتقل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، وہ خصائص جو تمام مذاہب کے درمیان احسن ہیں، بہترین تصور کیے جاتے ہیں۔ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنا، کون سا دین ہے جو اس کو منع کرتا ہوا کہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک نہ کیا جائے؟ صفائی کا خیال رکھنا، کون سا دین ہے جو منع کرتا ہوگا کہ فقط دین مبین اسلام کے اندر صفائی ہے، دوسروں کے اندر صفائی نہیں ہے؟ دین مبین اسلام کے امتیازات کے اندر خاص اور چیزیں ہو سکتی ہیں اس کے ساتھ ساتھ، لیکن یہ ساری کی ساری چیزیں پیغمبر بیان کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو پیغمبر کو رحمت بنا کر بھیجا گیا، اب یہ رحمت کا تصور کیسے سمجھ میں آیا؟ خود ہی ختمی مرتبہ سے پوچھا جائے کہ ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آ کر سوال کیا جاتا ہے۔ چھٹے امام سے منسوب یہ روایت ہے کہ معصوم فرماتے ہیں کہ پیغمبر سے سوال کیا کہ مولا یہ رحمت کا مطلب کیا ہے؟ کہ پروردگار عالم نے اس عرش کو، اس فرش کو، اس کائنات کو جب خلق کیا ہے، متعدد بار یہ روایتیں سن چکے ہیں، تیزی کے ساتھ گزروں گا تاکہ اپنی ڈیسٹینیشن کے اوپر پہنچ سکوں، تاکہ جو بات مجھے بیان کرنی ہے وہ آپ تک پہنچا سکوں، کہ پروردگار عالم نے اس کائنات کو خلق کیا اور اس کائنات کے اندر مختلف رشتوں کو بنایا ہے، اور ہر قسم کے رشتے کے اندر پروردگار عالم نے الفت و محبت کا رشتہ قائم کیا ہے، ایک نفاست کا رشتہ قائم کیا ہے، ایک شفقت کا رشتہ قائم کیا ہے۔ پروردگار عالم نے جب کائنات کو خلق کیا تو 100 رحمتوں کو خلق کیا، اور اس میں سے ایک رحمت روئے زمین پر بھیجی ہے، 99 رحمتیں روز قیامت کے لیے محفوظ کر کے رکھی، اور پھر فرمایا کہ یہ ایک رحمت جو روئے زمین پر بھیجی ہے، کائنات کے اندر جتنی چیزیں ہیں جن میں آپس میں روابط ہیں، الفت و محبت کے رشتے ہیں، یہ ساری کی ساری اس ایک رحمت کا صدقہ ہے کہ جو پروردگار عالم نے روئے زمین پر بھیجی۔ اور پھر بھائی یہ فرمایا کہ یہ ایک رحمت تو پروردگار عالم نے بھیجی، لیکن اس رحمت کے بانی رحمت للعالمین کو دنیا کے اندر رکھ دیا کہ دنیا محروم نہ رہے رحمت للعالمین کے وجود سے۔ دنیا کے جتنے رشتے ہیں، ماں باپ کی بچوں سے محبت، بچوں کی ماں باپ سے محبت، بیوی کی شوہر سے محبت، شوہر کی بیوی سے محبت، ہر ایک انسان کی جانوروں سے محبت، جانوروں کی انسانوں سے محبت، جانوروں کے جانوروں سے محبت، چرند کی پرند کی محبت، یہ سارے کے سارے رشتے اس ایک رحمت کا صدقہ ہے جو پروردگار عالم نے روئے زمین پر بھیجے۔
اور پھر معصوم سے سوال کہ مولا یہ رحمت کیا ہے؟ وہ پیغمبر جو اپنی زندگی کے ذریعے سے پیغام دے رہا ہے، اس کی زندگی سے پیغام کیا لینا ہے؟ ہم توکل کی بات کرتے ہیں، ہم یقین اور ٹرسٹ کی بات کرتے ہیں، ختمی مرتبہ کی زندگی سے یقین اور توسل اور توکل کیسے لیا جائے؟ کہ پیغمبر آپ سے سنا ہے، آپ سمجھائیں گے کیا کیا جائے؟ اور پیغمبر مثال کی صورت میں سمجھا رہے ہیں کہ جب کوئی آ کر سوال کرتا ہے کہ یا رسول اللہ یہ رحمت کیسے سمجھ میں آئے کہ ہم خداوند عالم کی رحمت کے حصار میں گھرے ہوئے ہیں، پروردگار عالم نے رحمتوں کا نازل کیا ہوا ہے؟ وہی بات جو مختلف زاویوں سے آپ سنتے رہتے ہیں، رزق آ کر سوال کرتے ہیں پیغمبر خدا سے، پیغمبر مثال دیتے ہیں، بہت ہی مشہور و معروف مثال ہے، مجھ سے ہی کئی مرتبہ آپ نے سنی ہوگی کہ ختمی مرتبہ کی خدمت میں شخص آتا ہے اور سوال کرتا ہے رزق کے بارے میں، یا رسول اللہ کل کے رزق کے بارے میں پریشان ہوں، رحمت پروردگار کیا ہے؟ اور پیغمبر کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا کہ کل کے رزق کے بارے میں پریشان ہوں، پیغمبر مثال دیتے ہیں پروردگار عالم نے تین حالاتوں میں تجھے رزق دیا ہے، کیوں فکر مند ہوتا ہے؟ یہ توکل ہے جو پیغمبر زندگی کے اندر سکھا کر جا رہے ہیں کہ جب تو صلب پدر سے رحم مادر کے اندر منتقل ہوا تھا، رحم مادر کے اندر وہ کون سی چیز تھی جو تجھے پرورش کروا رہی تھی؟ غذا ماں کھایا کرتی تھی، پرورش تیری ہوا کرتی تھی، نشو و نما تیری ہوا کرتی تھی، وہ کون تھا کہ جس نے ماں اور بیٹے کے درمیان ایسے کنیکشن کو قائم کر دیا کہ غذا تو ماں کھایا کرتی تھی، نشو و نما بچے کی ہوا کرتی تھی؟ کہا یہ وہ پہلا مرحلہ تھا جب خدا نے تجھے رزق دیا اور اپنی رحمت سے نوازا، کہا دوسرا مرحلہ، کہا دوسرا مرحلہ جب تو پیدا ہو گیا، قرآن کہتا ہے تجھے اس حالت سے ماں کے پیٹ سے نکالا گیا جب تجھے کچھ بھی معلوم نہیں تھا، کہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، نہ کھانے کا سلیقہ آتا تھا، نہ بولنے کا سلیقہ آتا تھا، نہ پہننا آتا تھا، نہ اوڑھنا آتا تھا، ان ساری کیفیتوں کے اندر پروردگار عالم نے تمہاری ماں کے دل میں محبت اس انداز سے ڈال دی کہ ماں کا جسم ہوتا تھا تمہاری غذا ہوتی تھی، کہ ماں کے سینے سے لگ کر تم فیضیاب ہو جایا کرتے تھے، سیراب ہو جایا کرتے تھے، اگر ایسا نہ بھی ہوتا تو ماں کی محبت دل میں اس قدر ڈال دی تھی، ماں کے دل میں اس قدر محبت ڈال دی تھی کہ ماں تمہارے لیے غذا کا سبب فراہم کرتی تھی۔ اور پھر کہا تیسری حالت جب تھوڑا اور بڑے ہو گئے، اب اپنے آپ کو تھوڑا خود مختار سمجھنے لگے، لیکن ابھی بھی ڈیپینڈنٹ تھے مادر کے اوپر، باپ کے اوپر، خدا نے ماں باپ کے دل کے اندر اس انداز سے محبتوں کو ڈال دیا کہ ماں باپ اپنی حاجتوں کو چھوڑ دیا کرتے تھے، تمہاری حاجت کو پورا کر دیا کرتے تھے، کہ اپنی خواہشیں خواہش نظر نہیں آتی تھی۔ آج مثال دی جا سکتی ہے ان ماں باپ کی کہ جو بچوں کی پرورش کر رہے ہیں، کہ عید کا دن آتا ہے، اپنے لیے نیا جوڑا نہیں لینا، بچوں کے لیے نیا جوڑا لینا ہے، اپنے لیے سامان نہیں لینا، بچوں کے لیے سامان لینا ہے، کہ ہمارا گزر اس میں ہو سکتا ہے، بچوں کا گزر نہیں ہوگا، کہ ماں باپ اپنی خواہشات کو چھوڑ دیا کرتے تھے، تمہاری خواہش کو پورا کر دیا کرتے تھے، یہ محبت تھی جو پروردگار عالم نے تمہارے ماں باپ کے دل کے اندر ڈالی تھی، کہ یہ خداوند عالم کی رحمت کا تیسرا نمونہ تھا۔ اور پھر بتایا کہ دیکھو وہ خدا جو تین حالاتوں میں تمہیں رحمت سے نواز رہا ہے، جب ماں کے پیٹ میں تھے جب غذا دی، جب ماں کے پیٹ سے باہر آئے جب محبت ماں کے دل میں ڈال دی، اور جب بڑے ہو گئے ماں باپ کے دل میں تمہاری محبت کو اس طریقے سے استقرار دے دیا کہ ماں باپ اپنی خواہشات کو چھوڑ کر تمہاری خواہش کو پورا کیا کرتے تھے، وہ خدا جو تین حالتوں میں تمہیں رحمت سے نواز رہا ہے، چوتھی حالت میں کیسے تمہیں چھوڑ دے گا؟ کہ جس نے تین حالتوں میں نہیں چھوڑا، اب جب تم سب کچھ کرنے کے قابل ہو گئے ہو، کیا تمہیں چھوڑ دے گا؟ ہاں، وہ اس وقت چھوڑے گا جب تم اسے چھوڑ دو گے، اس وقت چھوڑے گا جب تم اسے چھوڑ دو گے۔ تم نے خدا کو چھوڑ دیا، قرآن کہتا ہے فنس اللہ فنسیہ، جو خدا کو بھول جاتا ہے خدا بھی اسے بھول جاتا ہے۔ خدا سے تعلق کو بنائے رکھنا رحمت پروردگار، اور رحمت للعالمین کو اس لیے رکھا گیا اس کائنات کے اندر، جس کائنات کے اندر ہر طرح کی شے موجود ہے کہ لوگ رحمت کو حاصل کر سکیں۔ اسی لیے سورہ مبارک النساء کے اندر جملے ملتے ہیں وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ فَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا۔ کہ اے حبیب، آپ کی زندگی کے اندر اور آپ کی زندگی کے بعد بھی وہ افراد کے جنہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا، اگر آپ کے پاس آئیں اور اس انداز آئیں کہ استغفار کرتے ہوئے ہیں اور آپ ان کے لیے استغفار کریں، لَوَجَدُوا اللَّهَ تَوَّابًا رَّحِيمًا، خداوند عالم کو معاف کرنے والا بھی پائیں گے، رحم کرنے والا بھی پائیں گے۔ یہ رحمت للعالمین، آپ چونکہ رحمت للعالمین ہیں، خدا نے رحمت بنا کر بھیج دیا ہے، لہذا جو آپ کے در پر آئے گا اس انداز سے آئے گا کہ نیت کے ساتھ آئے گا کہ مجھے اپنے آپ کو معاف کروانا ہے، معافی لے کر جائے گا۔
اور اس پیغمبر کی زندگی کو فیزز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ پیغمبر جب زندگی کے اندر لوگوں کے درمیان موجود ہے اور اس کلچر کے اندر موجود ہے کہ جس کلچر کے اندر پیغمبر پر ہر طرح کی آفت موجود ہے، کہ پیغمبر ایسے معاشرے کے اندر آ رہا ہے جو عرب کا بدو اور جاہل معاشرہ ہے، پیغمبر ایسے معاشرے کے اندر آ رہے ہیں کہ جس معاشرے کے اندر عیاری عروج پر ہے، مکاری عروج کے اوپر ہے، اور پیغمبر کے ساتھ سب سے بڑا کام کیا کیا جا رہا ہے کہ ابھی پیغمبر اعلان رسالت کرنے والے ہیں، اس سے پہلے پیغمبر کے بارے میں پورے معاشرے کے اندر ایک خاکہ کھینچا جا چکا ہے، کہ پیغمبر کو اس انداز سے الجھا کر رکھا جائے کہ پیغمبر تبلیغ کا کام انجام ہی نہ دے سکے، اور وہ خاکہ کیا کھینچا گیا ہے کہ تین طبقات معاشرے کے اندر موجود ہے، مردوں کا طبقہ ہے، بچوں کا طبقہ ہے، عورتوں کا طبقہ ہے، تینوں طبقات کے اندر پیغمبر کے کردار کو اس انداز سے پیش کر دیا جائے کہ پیغمبر سے دور ہو جائیں۔ پہلا طبقہ مردوں کا طبقہ ہے، قرآن کوٹ کرتا ہے، پیغمبر کو اس انداز سے مشہور کر دیا گیا، یہ پیغمبر وہ ہے کہ جو شاعر ہے، پیغمبر وہ ہے جو شاعر ہے، نعوذ باللہ من ذالک، بہکی بہکی باتیں کرتا ہے، ساری باتیں تخیلات پر مبنی ہیں، حقیقت پر کوئی چیز مبنی نہیں۔ کس کے بارے میں کہا جا رہا ہے؟ پیغمبر خدا کے بارے میں کہا جا رہا ہے، کہ وہ طبقہ جو مردوں کا طبقہ ہے، جو پیغمبر سے باتیں کر سکتا ہے، پیغمبر کے پاس آ کر بیٹھ سکتا ہے، پیغمبر سے کچھ سیکھ سکتا ہے، پیغمبر سے دور ہو جائے، اور عرب کے لوگ پیغمبر سے آہستہ آہستہ کر کے دور ہو رہے ہیں کہ نہ جانے یہ پیغمبر کیا باتیں کرنے والا ہے۔ اگر یہ بات آج کل کے شاعروں کے اعتبار سے کہی جاتی تو شاید پھر بھی بہتر ہوتا، کہ جو قبر کی پہلی رات کے اندر ہی فائٹنگ انڈیا اور پاکستان کی بارڈر بنا کر اس انداز سے امیر کائنات کو لے کر آتے ہیں کہ نعوذ باللہ من ذالک، عقائد کا کیا اثر ہو جاتا ہے۔ برحق ہے ائمہ کا آنا قبر کے اندر، برحق ہے ائمہ کی شفاعت قبر کے اندر، لیکن جس انداز سے قصائد کے اندر کی جاتی ویسے نہیں، کہ فرشتے کو تھپڑ بھی مار دیا جائے گا، فرشتے کو چماٹ بھی مار دی جائے گی، واپس لوٹا بھی دیا جائے گا، کچھ جواب بھی نہیں دیا جائے گا، نہیں ایسا نہیں۔ ائمہ کی شفاعت ہی اسی مرحلے کے اندر ہے کہ جب فرشتہ آئے گا، سوال کرے گا، یہ سوال دینے کے لائق نہیں ہوگا، تو سوال دینے کے لیے گوجائی دے گا، وہ ائمہ کی کیفیت ہوگی، جو سوال کا جواب دینے کے لیے ہمت بندھائے گا وہی ائمہ کی کیفیت ہوگی، کہ تم ہمارے ماننے والے تھے، یہ ہمت جرأت ہم تمہیں دیں گے کہ فرشتے کو جواب دے سکو۔ شفاعت اس کو کہتے ہیں، یہ نہیں کہ فرشتہ آیا اور کہہ دیا کہ ملی کے ماننے والے ہیں، یقیناً امیر کائنات کی ولایت پر ایمان رکھنے والا گزر جائے گا اس مرحلے سے اور اطمینان سے گزرے گا، لیکن کسی بھی مقام پر یہ نہیں لکھا ہے کہ فرشتوں کی توہین کرتا ہوا گزرے گا، کسی بھی مقام پر یہ نہیں لکھا ہے کہ فرشتوں کو اس انداز سے کہتا ہوا گزر جائے گا کہ تمہاری ضرورت نہیں ہے۔ ساری کی ساری چیزیں برحق ہیں، ائمہ کی روایتوں کے اندر یہ جملے وارد ہوتے ہیں، منکر نکیر حق ہیں، ائمہ حق ہیں، یہ ساری باتیں ہم زیارتوں کے اندر پڑھتے آتے ہیں۔ تو یہ اس شاعر کے بارے میں نہیں کہا جا رہا جو آج کے زمانے کا شاعر ہے، کہ جو اپنے تخیلات کے اندر اس روش پر پہنچ چکا ہے کہ دین کا بیڑا غرق کر کے رکھا ہوا۔ پیغمبر کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ پیغمبر شاعر ہیں، اور پیغمبر کس کو لے کر آئے ہیں؟ قرآن کریم کو لے کر آئے ہیں، وہ معجزہ کے جو زندہ معجزہ ہے، کہ جب کسی نے معصوم سے سوال کیا کہ مولا پیغمبر پر ہی قرآن کا معجزہ کیوں نازل ہوا، کسی اور نبی کو قرآن کا معجزہ کیوں نہیں دیا پروردگار نے، تو معصوم نے کہا کہ ہر زمانے کی ضرورت تھی۔ موسیٰ کے زمانے کے اندر جادوگروں کا رواج تھا، جادوگر چھائے ہوئے تھے، پروردگار عالم نے حضرت موسیٰ کو منتخب کیا اور عصائے موسیٰ سے وہ کام لیا کہ جو زمانے کے جادوگر لیا کرتے تھے۔ عیسیٰ کے اندر مسیحائی ٹاپ پر تھی، پروردگار عالم نے عیسیٰ کو مسیحائی اور معجزہ عطا کیا کہ وہ مسیحائی کیا کرتے تھے۔ پیغمبر کے زمانے کے اندر ادب کا دور تھا، لوگ باتیں کیا کرتے تھے، خطابات کا دور تھا، ایک میراث کا دور تھا، علمی میراث کا، اور اس زمانے کے اندر پروردگار عالم نے قرآن جیسا معجزہ عطا کیا کہ وہ کلام کے جب لوگ اپنے کلام کے بارے میں گفتگو کریں گے، جب قرآن جیسا کلام آئے گا تو لاجواب ہو کر رہ جائیں گے۔ تو پیغمبر کے اوپر جو سب سے پہلا حملہ گویا اس انداز سے کیا گیا کہ پیغمبر تبلیغ نہ کر سکیں مردوں سے دور کرنے کے لیے، وہی حملہ کیا گیا کہ پیغمبر کو شاعر کہہ کر مشہور کر دیا گیا، کہ وہ طبقہ دور ہو جائے جو پیغمبر کی بات سننے والا ہے۔ دوسرا طبقہ بچوں کا طبقہ ہے، قرآن کہتا ہے، پروردگار عالم اس انداز سے ارشاد فرماتا ہے کہ اس حبیب کو شاعر کے بعد مجنون کہہ کر مخاطب کیا گیا، کہ یہ مجنون ہے، نعوذ باللہ من ذالک، پاگل ہے،
چھوٹے چھوٹے بچے جب دیکھتے ہیں کوئی پاگل راستے سے گزر رہا ہو، نعوذ باللہ من ذالک، پیغمبر کے بارے میں جملہ کہا جا رہا ہے، تو وہ پتھر مارتے ہیں، اسے تنگ کرتے ہیں، یہ کسی کام کا نہیں ہے، کو جائیے کہ اس کی بات سنیں گے۔ تو پہلا حملہ پیغمبر کو شاعر کہہ کر مخاطب کیا گیا، دوسرا حملہ پیغمبر کو نعوذ باللہ من ذالک مجنون کہہ کر مخاطب کیا گیا، اور تیسرا حملہ جو پیغمبر کی ذات پر کیا گیا کہ پیغمبر کار رسالت کو انجام نہ دے سکیں، یا اس طبقے سے دور کر دیا جائے جو مستورات کا طبقہ ہے، خواتین کا طبقہ ہے، کہ اگر ایک خاتون کے اوپر کام کر لیا جائے پورے گھرانے کو تبدیل کر دیتی ہے۔ آج عقائدی اعتبار سے سب سے زیادہ جو کام ہو رہا ہے وہ کس کے اوپر ہو رہا ہے؟ بچوں کے اوپر، خواتین کے اوپر، کہ مرد تو شاید پورے دن کے اندر کچھ گھنٹے دے رہا ہوگا بچوں کو، یہ ماں ہے کہ جس کی آغوش میں بچے پرورش پا رہے ہیں۔ ولایت علی سے کس کو دور کیا جا رہا ہے؟ ماں کو دور کیا جا رہا ہے۔ آزاداری سے کس کو دور کیا جا رہا ہے؟ ماں کو دور کیا جا رہا ہے۔ آزاداری میں شبہات کس کے دل میں ڈالے جا رہے ہیں؟ ماں کے دل میں ڈالے جا رہے ہیں۔ یہی ماں ہوا کرتی تھی کسی زمانے کے اندر جو ماتمداری میں بھیجا کرتی تھی، آج یہی ماں ہے جو روکا کرتی ہے، یہی ماں ہے جو نعرے سکھایا کرتی تھی، یہی ماں ہے جو کہتی ہے نہیں ایسی باتیں نہیں کرتے۔ تو یہ کام کس کے اوپر ہو رہا ہے؟ ماں کے اوپر ہو رہا ہے، کیونکہ اس کی تربیت کے اندر ساری کی ساری چیزیں آنے والی ہیں۔ اور اس زمانے کے اندر پیغمبر کی تبلیغ کو روکنے کے لیے سب سے بڑا کام کیا کیا گیا؟ کہ عورتوں کو دور کر دیا جائے۔ کس طرح دور کر دیا جائے؟ کہ نعوذ باللہ من ذالک، پیغمبر ساحر ہے، جادوگر ہے، اگر بات کرے گا تو اس کے اثر کے اندر آ جاؤ گے، اس سے بات نہ کرنا۔ پروردگار عالم نے ان تینوں کیفیتوں کے لیے پیغمبر کے لیے تدارک کیا ہے، اہتمام کیا۔ کیا اہتمام کیا؟ کہ اے پیغمبر، یہ چاہتے ہیں کہ تم کار رسالت کو انجام نہ دے سکو، انہوں نے اپنی عیاری کر لی، انہوں نے اپنی مکاری کر لی۔ پیغمبر مردوں سے آپ کو دور کیا شاعر کہہ کر، پیغمبر بچوں سے آپ کو دور کیا مجنون کہہ کر، پیغمبر مستورات سے آپ کو دور کیا ساحر اور جادوگر کہہ کر۔ اے پیغمبر، یہ پروردگار عالم کی توفیق ہوگی، یہ پروردگار عالم کا اہتمام ہوگا کہ اس عرب معاشرے کے بہترین بہترین افراد کو آپ کے ساتھ رکھیں گے، کہ کوئی دیکھنے والا یہ نہ کہے گا کہ آپ شاعر ہیں، کوئی دیکھنے والا یہ نہ کہے گا کہ آپ جادوگر ہیں، کوئی دیکھنے والا یہ نہ کہے گا کہ آپ مجنون ہیں۔ اہتمام یہ کیا کہ اس عرب کے معاشرے کے اندر بہترین شخصیت ابو طالب کو پیغمبر کے ساتھ کھڑا کر دیا، کہ مردوں میں دیکھنے والا جب ابو طالب کو دیکھے گا سمجھ میں آ جائے گا، نہیں، ابو طالب جیسی شخصیت موجود ہے، اس کا مطلب یہ کہ یہ شخص شاعر نہیں ہے، بہکی بہکی باتیں کرنے والا نہیں ہے، کہ ابو طالب جیسی شخصیت اس کے ساتھ موجود ہے۔ بچوں کی بات آئے گی، بچوں کے اندر حضرت علی بن ابی طالب کو، امیر کائنات کی ذات اقدس کو پیغمبر کے ساتھ معین کر دیا۔ ایک مدد درود پڑی محمد والے محمد پر۔ ابن ابی طالب کو ساتھ میں دیکھ رہے ہیں کہ یہ وہ بچہ کہ جو شجاع جو اول اسلام میں موجود ہے، یہ پیغمبر کے ساتھ موجود ہے۔ اس کا ساتھ میں موجود ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ پیغمبر نعوذ باللہ من ذالک مجنون نہیں ہے، اور مستورات میں اس شخصیت کو ساتھ میں کر دیا کہ جس کو ملکۃ العرب کہا جاتا ہے، کہ خدیجہ طاہرہ کو ساتھ میں کر دیں گے۔ یہ پروردگار عالم کا اہتمام ہے، گویا ایک سائلنٹ پیغام دیا ہے، اگر تم خدا کے لیے کام کر رہے ہو تو پھر معاشرے کی پریشانیوں سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جب کام خدا کا ہو تو اہتمام بھی خدا کر دیا کرتا ہے، جب کام خدا کا ہو تو اہتمام بھی خدا کر دیا کرتا ہے۔ کتنی مشکلات آئیں گی، پیغمبر یہ آپ کے زمانے کی مشکلات ہیں، پروردگار عالم نے آپ کے لیے اہتمام کر دیا اور رہتی قیامت تک کے لیے پیغام دے دیا۔ سیرت رسول سے سب سے بڑا پیغام ہی یہ ہے کہ وہ پیغمبر جو اتنے ٹیڑھے معاشرے کے اندر، اتنے متفرق معاشرے کے اندر آیا ہے، کہ جس کے اندر مکاری اور عیاری کی یہ کیفیت ہے کہ پیغمبر کو اس انداز سے رکا جا رہا ہے، پروردگار کہتا ہے تو میرے لیے کام کر رہا ہے، میں تیرے لیے اہتمام کروں گا۔ ہر زمانے کے لیے پیغام دے دیا کہ جو خدا کے لیے ایک قدم اٹھایا کرتا ہے، پروردگار عالم اس کے لیے اہتمام کر دیا کرتا ہے۔ دین حق کی ترویج کے لیے، دین حق کی تبلیغ کے لیے، ائمہ کے نام کے لیے، ائمہ کی ترویج کے لیے کبھی بھی قدم ہٹانے سے اپنے قدم کو لغزش نہ دے دینا، پیچھے نہ ہٹ جانا، کہ بہت سارے مسائل ہیں، معاشرہ آلودہ ہو چکا ہے، ہم کام نہیں کر سکتے، نہیں، تم اپنی کوشش کرو، اہتمام کرنا پروردگار عالم کا کام ہے، تم اپنی ایفرٹ کرو، کامیابی تک پہنچانا پروردگار عالم کا کام ہے۔ یہی پیغمبر کی زندگی کا اہم ترین پیغام ہے، کہ پیغمبر تینوں طبقات کے اندر آپ کو روکا گیا، پروردگار عالم نے اہتمام کیا کہ ابو طالب، خدیجہ اور علی ابن ابی طالب کے ساتھ آپ کو ملحق کر دیا، کہ ان تین کے ذریعے سے آپ کامیابی کے منازل پر پہنچے۔ کہ پیغمبر کی زندگی کی کیفیت یہ آتی ہے اس کے بعد، کہ لوگوں کا کانفیڈنس پیغمبر کے اوپر یہ ہے، کہ پیغمبر یہ جملہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں، کوئی ابو قبیس کے اوپر کھڑے ہو کر،
کہ اگر میں تم سے کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے ایک لشکر ہے جو تم پر حملہ کرنے والا ہے تو تم کیا کرو گے؟ اب ذرا غور کیجئے کہ یہ اتنے سارے مراحل کے بعد پیغمبر اس اسٹیج کے اوپر ظاہری اعتبار سے آتے ہیں کہ لوگوں کو مخاطب کر کے کہتے ہیں کہ میں اگر یہ کہوں کہ ابو قبیس کے پیچھے کوئی حملہ کرنے والے والا ہے تو تمہاری کیا کیفیت ہوگی؟ اور ہر ایک زبان ہو کر کہہ رہا ہے کہ پیغمبر ہم آپ کی بات کو مانیں گے. کیوں؟ کیونکہ پیغمبر ہم آپ کو صادق اور امین جانتے ہیں کہ آپ صداقت کے پیکر ہیں, آپ امانت دار ہیں. یہ دو القابات پروردگار عالم نے اہتمام کے ذریعے پیغمبر کی ذات کے ساتھ ودیعت کیے. کیوں ودیعت کیے؟ یہ وہ مرحلہ ہے جب پیغمبر ابو قبیس پر کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں, جب پیغمبر کی زندگی کے 40 سال گزر چکے ہیں, اب دعوت تبلیغ دے رہے ہیں پیغمبر. دعوت تبلیغ اس انداز سے شروع ہو رہی کہ لا الہ الا اللہ کہو فلا پا جاؤ, اللہ کو ایک مانو, مجھے اس کا رسول مانو, عقیدے کی بات ہو رہی. اور جب عقیدے تک لوگوں کو پہنچا دیا, اب ایک اہم مرحلے کے جانب آئے کہ دیکھو عقیدہ تو تمہارے پاس آ گیا, اب اس عقیدے کے ساتھ نجات کی ایک اور راہ ہے, نجات کا ایک اور راستہ ہے کہ جو تمہیں نہیں ملا تو اس عقیدے کے ساتھ آ تو جاؤ گے لیکن کامیابی نہیں پاؤ گے. لا الہ الا اللہ کہہ کر آ گئے, محمد الرسول اللہ کہہ کر آ گئے, لیکن ایک چیز تمہاری ذات کے اندر باقی رہ جائے گی جس کا نام ہے علی بن ولی اللہ, جس کے لیے اہتمام کیا ہے کہ پروردگار عالم نے اس معاشرے کے اندر اس پیغام کو پہنچانے کے لیے کہ جو ولایت کا پیغام ہے, اس انداز سے اہتمام کیا ہے کہ پیغمبر کو اس انداز سے مخاطب کیا قرآن کے اندر سورہ مبارکہ نساء, یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک, اس بات کو پہنچا دیجیے جو آپ کے پروردگار عالم نے آپ کو پہنچانے کا کہا ہے, اور اگر نہ پہنچائی تو فما بلغت رسالتہ, آپ نے رسالت کا کوئی کام گویا انجام ہی نہیں دیا. یہ ٹون ایک مرتبہ ہے پورے قرآن کے اندر پیغمبر کے لیے کہ آپ نے اس کام کو انجام نہیں دیا. اتنا مہم کام, اتنا اہم کام, اس پوری زندگی کے اندر پیغمبر ساری چیزیں سکھا چکے ہیں, نظام اسلامی سکھا رہے ہیں, عقائد سکھا رہے ہیں, خصائص سکھا رہے ہیں, اخلاق سکھا رہے ہیں, اور اس کے بعد قرآن کہہ رہے ہیں کہ وہ چیز پہنچا دیجیے جو پہنچانے کا کہا. اس کا مطلب یہ ایسی چیز ہے کہ ان ساری کی ساری چیزوں کی کامیابی کا دار و مدار اس پیغام پر ہے جو پروردگار پہنچانے کا کہہ رہا ہے. یعنی گویا پیغمبر نے اس کلاس ٹیچر کی طرح ساری کی ساری چیزیں پڑھا دی, آخر میں بتایا کہ دیکھو اگر ایڈمٹ کارڈ لے کر نہ گئے تو کامیاب نہ ہوں گے, پیپر دینے ہی نہ ملے گا, یا اگر امتحان کے اندر عقیدہ ہی یہ نہ رکھا تو کامیابی نہ ہوگی. وہ عقیدہ کیا ہے؟ وہ ولایت کا عقیدہ ہے. کہ کیا اہتمام کیا اس معاشرے کے لیے کہ جس معاشرے کے خد و خال آپ نے سنے کہ پیغمبر ایسے معاشرے میں آئیں گے جو عیار اور مکار معاشرہ ہے, ایسے معاشرے میں آئیں گے جو جاہل اور بدو معاشرہ ہے. پروردگار عالم نے اس ولایت کے اعلان کے لیے کتنی تمہید اور اہتمام کیا. اے حبیب تم کام انجامتے جاؤ, اہتمام کرنا خدا بندے متعال کی ذات کا کام ہے. تم خدا کے لیے کام کرتے جاؤ, پروردگار عالم اہتمام کرتا جائے گا. اس معاشرے کے لیے کہ جو بدو اور جاہل معاشرہ ہے یا جو ماننے والے ہیں اس میں بھی ماشاءاللہ ایک سے بڑھ کر ایک ہیں کہ جو پیغمبر کو مختلف انداز سے ڈسٹریکٹ کرتے رہتے ہیں, اس انداز سے اہتمام کیا کہ جو بدو اور جاہل معاشرہ ہے ان کے لیے پروردگار عالم نے یہ اہتمام کر دیا کہ پروردگار عالم نے پیغمبر کے اس لقب کو لوگوں کے سامنے واضح کر دیا کہ ایک پیغمبر صادق اور امین ہے. کہ کوئی ابو قبیس پر کھڑے ہو کر پیغمبر کہتے ہیں کہ میں اگر کہوں کہ کوئی حملہ کرنے والا, وہ کہتے ہیں آپ صادق ہیں, آپ امین ہیں. اب اگر میں آپ سے کہوں صداقت کا تعلق کس سے ہے؟ صداقت کا تعلق زبان سے ہے. امانت کا تعلق کس سے ہے؟ امانت کا تعلق ہاتھوں سے ہے. تو وہ معاشرہ جو بدو اور جاہل معاشرہ ان کے لیے صادق اور امین کا لقب مشہور کروایا, اور ان میں وہ جو ماننے والے ہیں جس میں سے کچھ پیغمبر پر کوشچن مارک کر سکتے ہیں, کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو پیغمبر پر حدیبیہ کے معاملے پر کہہ چکے کہ پیغمبر کی رسالت پر جتنا شک آج ہوا اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا. تاریخ اسلام کے اندر سارے کے سارے ایسے موتیوں فرما بردار نہیں ہیں کہ جو پیغمبر نے کہا مان لیا. بے شمار ایسے افراد ہیں جو پیغمبر کی باتوں پر کوشچن مارک ریز کرتے ہوئے نظر آئے, جن کو تاریخ نے ناموں کے ساتھ لکھا ہوا ہے. تاریخ کے اوراق کو پلٹ کر صلح حدیبیہ کے چیپٹر کو پڑھ لیجئے گا, آپ کو معلوم چل جائے گا کہ پیغمبر پر سب سے پہلے اعتراض کرنے والی کون سی شخصیت تھی. کہ آج جتنا مجھے شک ہوا ہے پیغمبر کی ذات کے اوپر اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا.
ایسے افراد کو خاموش کرنے کے لیے پروردگار عالم نے کیا طریقہ کار اختیار کیا کہ قرآن کو تو یہ مانتے ہیں، قرآن میں پیغمبر کے اعضا کو اپنی جانب نسبت دے کر بتلایا، وما ینتقون الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، کہ پیغمبر کچھ نہیں کہتا مگر یہ کہ وہ کہتا ہے جو وحی پروردگار ہوتی ہے، یعنی اگر پیغمبر کی زبان سے کوئی جملہ نکلنے والا ہے تو وہ جملہ نکلنے والا ہے جو پروردگار عالم کی جانب سے آنے والا ہے، یعنی زبان پیغمبر نہیں ہے، زبان پروردگار ہے، اور پیغمبر کو جب کوئی پتھر مارتا ہے، پیغمبر اگر جواباً اسے پتھر مار دے تو قرآن کہتا ہے وما رمیت ولکن اللہ رما، وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما، اے حبیب آپ نے نہیں مارا، مارا ہے تو پروردگار نے مارا ہے، یعنی پیغمبر کے پورے جسم میں سے پیغمبر کے ہاتھ اور پیغمبر کی زبان کو پروردگار عالم اپنی جانب نسبت دیتا ہے۔ کیوں نسبت دیتا ہے؟ کہ انسانی جسم کے اندر ایکسپریشن کے لیے، کسی چیز کو بیان کرنے کے لیے اہم ترین چیز جو ہے وہ یا تو ہاتھ ہے یا زبان ہے، زبان کے ذریعے سے بول سکتا ہے، ہاتھ کے ذریعے سے ایکسپریشن کا شو کر سکتا ہے، باقی چیزیں اتنی زیادہ پر اثر نہیں ہیں۔ پروردگار عالم نے پیغمبر کے ان دونوں اعضا کو، کسی نبی کے اعضا کو اپنا عضو نہیں کہا، اس کے فعل کو اپنا فعل ضرور کہا ہوگا، کسی نبی کے عضو کو اپنا عضو نہیں کہا، پیغمبر کے عضو کو اپنے عضو کی جانب نسبت دی۔ کیوں اہتمام کیا؟ ان لوگوں کے لیے جو پیغمبر کے ماننے والے ہیں، ان لوگوں کے لیے جو جاہل، انہوں نے کہا صادق اور امین، پروردگار اتنا اہتمام کیوں کر رہا ہے؟ پیغمبر کے ہاتھ کی ذمہ داری اپنے ہاتھ پہ لے رہا ہے، پیغمبر کی زبان کی ذمہ داری اپنی نسبت دے رہا ہے، پیغمبر کو صادق اور امین مشہور کروا رہا ہے، کا اس لیے کروا رہا ہوں کہ جب غدیر خون کے میدان میں اہم ترین اعلان ہو جائے، جو جاہل ہوگا وہ صادق اور امین سمجھ کر مان لے گا، جو پڑھا لکھا ہوگا، ماننے والا ہوگا، قرآن کی آیتوں کو ذہن میں رکھتا ہوگا، ہاتھ اور زبان کو نسبت دیتے ہوئے سمجھ رہا ہوگا، یہ ہاتھ اٹھ رہا ہے تو خدا کی جانب سے اٹھ رہا ہے، یہ زبان چل رہی ہے تو خدا کی جانب سے چل رہی ہے، کہ معمولی شے نہیں۔ کہ جو نہیں ماننے والا ہے، جو جانتا ہی نہیں، بدو معاشرہ ہے، وہ اس بنیاد پر مانگے گا کہ پیغمبر صادق ہے، پیغمبر کی زبان سے کوئی جملہ نکل رہا ہے تو سچا جملہ نکل رہا ہے، علی کو ولی مانے گا، اور جو ماننے والے ہیں وہ اس بنیاد پر کم سے کم مانیں گے کہ یہ اعضاء پیغمبر خداوند عالم کی جانب نسبت رکھتے ہیں، ہاتھ اٹھ رہا ہے تو خدا اٹھا رہا ہے، زبان چل رہی ہے تو خدا چلا رہا ہے۔ اب پیغمبر کی زندگی کے اندر ایک خاص قسم کا تبلیغ کا موڑ نظر آتا ہے اس اعلان رسالت کے بعد، کہ پیغمبر ایک خاص تعارف کرواتے ہوئے نظر آتے ہیں، تبلیغات اپنی جگہ پر چل رہی ہیں، ساتھ ساتھ تعلیم کی بات ہو رہی ہے، علم کی بات ہو رہی ہے، کردار کی بات ہو رہی ہے، اخلاق کی بات ہو رہی ہے، پیغمبر یہ کہہ رہے ہیں انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، مجھے اس لیے مبعوث کیا گیا کہ میں تمہارے اخلاق کو بہتر بنا سکوں، ہر بات کی جا رہی ہے، لیکن ہر بات کے اندر بات اگر کسی کی جا رہی ہے تو علی ابن ابی طالب کی جا رہی ہے، ہر بات کے اندر اگر کسی کا حوالہ دیا جا رہا ہے تو علی ابن ابی طالب کا حوالہ دیا جا رہا ہے، کہ پیغمبر کی خدمت میں ایک شخص آتا اور کہتا پیغمبر نصیحت کریں کہ نیک لوگ کیسے ہوں گے، پیغمبر نے کہا نیکوکار کی بے شمار علامتیں ہیں، دوستی کرتا ہے خدا کے لیے کرتا ہے، دشمنی کرتا ہے خدا کے لیے کرتا ہے، غصہ کرتا ہے خدا کے لیے کرتا ہے، روتا ہے خدا کے لیے روتا ہے، آنسو بہاتا ہے خدا کے لیے روتا ہے، ہر عمل اس کا خدا کے لیے ہوتا ہے، کسی کے سامنے ہاتھ بڑھاتا ہے تو خدا کے لیے بڑھاتا ہے، کسی سے منہ موڑ لیتا ہے تو خدا کے لیے منہ موڑتا ہے۔ سوال کرنے والے نے سوال کیا، یا رسول اللہ ہمیں کیسے معلوم ہو کہ کام خدا کے لیے ہے یا خدا کے لیے نہیں ہے؟ یا رسول اللہ کوئی نہ کوئی پیمانہ تو ہوگا کہ میں کیسے جج کروں کہ میری دوستی خدا کے لیے ہے، میری دشمنی خدا کے لیے ہے، ہماری دوستیوں کا معیار مختلف ہوا کرتا ہے، ہم دنیا کے لیے دوستی کرتے ہیں، دنیا کے لیے دشمنی کرتے ہیں۔ معصوم فرماتے ہیں بدترین ہے وہ شخص، پیغمبر خطبہ مرتبت کا جملہ، بدترین ہے وہ شخص کہ جو اپنی آخرت کو دنیا کے بدلے میں بیچ دے۔ کچھ چیزیں آتی ہیں جو انسان کو آخرت کے لیے چھوڑ دینی چاہیے، جو اپنی آخرت کا سودا دنیا کے بدلے میں کر دے بدترین ہے، اور کہ اس سے زیادہ بدترین وہ ہے جو اپنی آخرت دوسروں کی دنیا کے بدلے میں بیچ دے، کہ دوسروں کی دنیا آباد ہو جائے اپنی آخرت کو برباد کر دے۔ بے شمار مثالیں بن سکتی۔ تو ہمیں کیسے معلوم ہو کہ ہماری دوستی خدا کے لیے ہے، ہماری دشمنی خدا کے لیے ہے؟ میں نے کسی سے دوستی کی، میں نے کسی سے دشمنی کی؟ کوئی ایسا پیرامیٹر شریعت میں دیا ہے کہ مجھے معلوم چل جائے کہ میرا یہ عمل خدا کے لیے ہے؟ ہاں، جب یہی سوال ختمی مرتبہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم
سوال کیا تو پیغمبر نے کہا کہ بالکل پیمانہ ہے. کہ سوال کرنے والے نے سوال کیا، یا رسول اللہ مجھے کیسے معلوم ہو کہ میری دوستی خدا کے لیے ہے، میری دشمنی خدا کے لیے ہے؟ امیر کائنات محفل میں داخل ہوئے، کہا یہ پیمانہ پروردگار ہے، یہ معیار پروردگار ہے، یاد رکھو یہ پیمانہ ہے، اس معیار پر دیکھنا کہ تمہاری دوستی خدا کے لیے ہے، تمہاری دشمنی خدا کے لیے. کہا مولا سمجھا نہیں. کہا علی کے دوست کو دوست رکھنا، علی کے دشمن کو دشمن رکھنا. علی کے دوست تمہارا دوست ہونا چاہیے چاہے تمہارے باپ کا قاتل کیوں نہ ہو، اور علی کا دشمن تمہارا دشمن ہونا چاہیے تمہارا بیٹا کیوں نہ ہو. یعنی معیار علی ابن ابی طالب کی محبت کو قرار دیا گیا، اور پیغمبر کی زندگی کے اواخر ایام کے اندر پیغمبر فقط اسی چیز کا پرچار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. دین کی تبلیغ کے اندر ہر مقام پر علی ابن ابی طالب کا تذکرہ ہے. تو سوال یہ ہے، وہ پیغمبر کے جس کو پروردگار عالم نے خاص مشن کے لیے بھیجا ہے، وہ پیغمبر کے جس کو پروردگار عالم نے ایک خاص کار رسالت کی تبلیغ کے لیے بھیجا ہے، اس کی زندگی کے اندر یہ عنصر کیسے آ گیا کہ ہر بات کے اندر علی کا تذکرہ ہو؟ کیونکہ یہ تذکرہ خدا چاہتا ہے کہ کیا جائے، کیونکہ تذکرہ خدا چاہتا ہے کہ کیا جائے. اسی لیے پیغمبر، میں نے کہا مکے کی زندگی کے اندر عقائد کی دعوت دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور جب مدینے آتے ہیں تو اب عقائد کے ساتھ ساتھ اس کی پہچان کروا رہے ہیں جس کی پہچان پروردگار عالم کروانا چاہتا ہے. کیا وہ لوگ پیوریفائی ہو چکے جو آپ کے ساتھ مدینے کے اندر آ کر مسلمان ہو گئے؟ سلمان آ گئے ہیں، قمبر آ گئے ہیں، ابو ذر آ گئے ہیں، مہاجرین آپ کے پاس آ چکے ہیں، وہ کہ جو آپ کے اوپر جان نثار کرنے والے ہیں، آپ پر ایمان لے کر آنے والے ہیں. اب جب یہ ایمان کی دولت سے سرفراز ہو گئے، اے پیغمبر انہیں ان لوگوں کی معرفت کروائیے کہ جن کی معرفت خدا کروانا چاہتا ہے. اور پیغمبر اسی انداز سے معرفت کرواتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ کون سی ایسی محفل ہے کہ جس کے اندر پیغمبر نے علی بن ابی طالب کا تذکرہ نہ کیا ہو. صرف ایک روایت کا تذکرہ کروں اور دوسری روایت انشاءاللہ اگلی گفتگو کے اندر، کہ پیغمبر اس انداز سے گفتگو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. میں نے کہا کہ پیغمبر اس انداز سے امیر کائنات کا تعارف کرواتا نظر آتے ہیں. کار رسالت ہے، زبان وہی کتاب ہے، اور اس میں پیغمبر یہ جملہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ روایت کس سے روایت ہے؟ بہار الانوار کی روایت ہے، چھٹے امام، امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام. کہ پیغمبر تک روایت پہنچتی ہے، فرماتے ہیں کہ پیغمبر فرماتے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب ذرا غور کیجئے کہ پیغمبر کس انداز سے امیر کائنات کا تعارف کروا رہے ہیں. یہ پیغمبر کی زندگی کا اہم ترین پیغام ہے. بے شمار پیغامات آپ لے سکتے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ صرف اس پیغام کو لیا جائے باقی پیغامات کو نہ لیا جائے. پیغمبر نے پورا اسلوب دیا ہے دین کا، پیغمبر نے اخلاق کا پورا طریقہ کار وضع کر کے دیا ہے، لیکن پیغمبر نے جو سب سے زیادہ فوکس کیا ہے وہ علی بن ابی طالب کی ذات کے اوپر فوکس کیا ہے. کہ علی کے تعارف سے کوئی غافل نہ رہ جائے، علی سے کوئی انکاری نہ ہو جائے، کیونکہ علی وہ ہے کہ جو اس کشتی کا خدا ہے، اس کشتی کا نگہبان ہے، اس کشتی کو نجات کی جانب لے کر جانے والا ہے. اس کشتی کا ناخدا علی ابن ابی طالب ہے، جو پیغمبر کی بات کشتی ہے. پیغمبر اس انداز سے تعارف کروانے کے معصوم فرماتے ہیں کہ پیغمبر نے فرمایا ان اللہ تعالی جعل لاخی علی ابن ابی طالب فضائل لا تحصى کثرتہ. خدا نے علی ابن ابی طالب کو ایسے فضائل عطا کیے ہیں کہ جس کو گننے والے گن نہیں سکتے، گن نہیں سکتے. زبان رسالت یہ پیغام دے رہی ہے، تعارف کروا رہی علی بن ابی طالب کا. اور پھر کیا جملہ ہے؟ فمن قرع فضیلۃ من فضائلہ مقرم بہا غفر اللہ سبحانہ و تعالی لہ ما تقدم من ذنبہ وما تاخر ولو وافى یوم القیامۃ بذنوب الثقلین. اگر کوئی شخص علی بن ابی طالب کے فضائلوں میں سے کسی فضیلت کی تلاوت کرے یا فضیلت کی قراءت کرے، خدا معاف کر دیا کرتا ہے پرانے گناہوں کو بھی اور اگلے گناہوں کو بھی. لائسنس نہیں ملی ہے گناہ کرنے کا، پرانے گناہوں کی معافی ہو گئی، اگلے گناہوں کے لیے خدا توفیق دے دے گا کہ گناہ انجام نہیں دے گا. جو ہم نمازوں کے اندر دعا مانگتے ہیں اللہم ارزقنا توفیق الطاعۃ وبعد المعصیہ، کہ پروردگار ہمیں اطاعت کی توفیق دے اور معصیت سے دوری دے. یہاں گناہ کی جانب قدم بڑھایا، پروردگار عالم توفیق کو سلب کر لے. بے شمار لوگ زیارتوں کا سفر کر کے آتے ہیں، بے شمار لوگ بہترین نیکیاں انجام دیتے ہیں، بعض اوقات آہستہ آہستہ کر کے ساری کی ساری توفیقات سلب ہو جاتی ہیں. سوچتے ہیں، روتے ہیں کہ یہ کیا ہو گئے، یہ توفیق کیسے سلب ہو گئی. یہ توفیق اس وجہ سے سلب ہو گئی کہ آپ نے چونکہ گناہ کی طرف قدم بڑھا دیا. جہاں ایک گناہ کی طرف قدم بڑھا، پروردگار عالم اس توفیق کو سلب کر لیا کرتا ہے. غفر اللہ، خدا معاف کر دے گا ان گناہوں کو جو پہلے انجام دیے ہیں، ان گناہوں کو جو بعد میں انجام دینے والا ہے، توفیق دے گا کہ گناہ نہیں کرو گے.
اور اس کے بعد فرمائے ولو وافا یوم القیامت بذنوب الثقلین، اگر روز قیامت ثقلین کے گناہوں کے برابر بھی لے کر آیا علی کی محبت کی وجہ سے معاف کر دے گا۔ یہ کون سی فضیلت ہے کہ جو علی کے فضائل کو بیان کرے؟ لیکن سوال یہ ہے کہ منبروں پر علی ابن ابی طالب کا تذکرہ تو آئے، ممبر پر یہ کیفیت نظر آتی جا رہی ہے، ممبر پر یہ کیفیت آتی جا رہی ہے کہ ہر ایک کا ذکر ہوگا گھر معصوم کا، لیکن علی ابن ابی طالب کا ذکر نہیں ہوگا، اور نہ جانے کیوں علی ابن ابی طالب سے ایسا بیر ہو گیا لوگوں کو، یہ ممبر علی ابن ابی طالب کی میراث ہے، یہ ہے ہی اس لیے کہ اس سے علی ابن ابی طالب کا ذکر کیا جائے۔ ایسا نہیں ہے کہ ذکر کر لیا تو ٹائم ضائع ہو گیا، نہیں، خدا کی بارگاہ میں پسندیدہ ترین ذکر یہی ہے۔ علی کا ذکر نہیں تو پھر کس کا ذکر ہوگا؟ غیر معصوم کا ذکر پسندیدہ ہوتا جا رہا ہے، معصوم کا ذکر ناپسندیدہ ہوتا جا رہا ہے۔ کہ اگر ذکر کیا تو پروردگار عالم کی بارگاہ میں آئے، اگر ذنوب ثقلین لے کر بھی پہنچے پروردگار معاف کرنے والا ہے۔ اور یہاں پر پیغمبر رکے نہیں، اس کے بعد کہا من کتب فضیلت من فضائل علی ابن ابی طالب، یاد رکھو جس نے علی کی ایک فضیلت کو لکھ بھی دیا، اپنے کاغذ کو کسی اور جگہ پر چلانے سے پہلے کبھی کبھی علی ابن ابی طالب کا نام لکھ دیا کرے۔ من کتب فضیلت من فضائل علی ابن ابی طالب لم تظل الملائکۃ تستغفر له ما بقی لتلک الکتابۃ رسم، پروردگار عالم جب تک کتاب پر اس کا رسم الخط باقی رہے گا لکھے ہوئے کا، ملائکہ سے کہے گا کہ اس شخص کے لیے دعا استغفار کرتے رہو۔ کتاب پر آپ نے لکھا ہے، خدا نے ملائکہ کو معین کیا ہے، جن ملائکہ کی ذمہ داری یہ ہے کہ اس شخص کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں کہ جس نے اس کتاب پر علی ابن ابی طالب کے فضائل کو لکھا ہے۔ جب تک یہ روشنائی باقی ہے، جب تک یہ سیاہی باقی ہے، جب تک یہ انک باقی ہے اس کاغذ کے اوپر، اس وقت تک فرشتے کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کے لیے استغفار کرتا رہے گا کہ خدایا اس کی مغفرت فرما، اس نے علی ابن ابی طالب کے فضائل کو لکھا ہے۔ اور اس کے بعد جملہ ملتا ہے وَمَنِ اسْتَمَعَ إِلَى فَضِيلَةٍ مِّن فَضَائِلِهِ غَفَرَ اللَّهُ الذُّنُوبَ الَّتِي اكْتَسَبَهَا مِنَ السَّمَاءِ أَوْ بِالِاسْتِمَاعِ، کہ جس نے علی کے فضائل کو سنا، مجلس میں آنے والا، بیان کرنے والا اور اس کو سننے والا۔ آج کتنے اطمینان سے ممبروں سے کہہ دیا جاتا ہے کہ مجلس میں علی علی کرا کر چلے گئے، 15-20 منٹ ضائع کر دیا۔ یہ 15-20 منٹ ضائع نہیں ہوئی، یہ گناہوں کا جبران تھا جو کروا کے جا رہے تھے، یہ گناہوں کی معافی تھی جو کروا کے جا رہے تھے۔ پیغمبر کے جملے پر اپنی دقیانوسی یا افلاطونانہ سوچ کو بیان کرنا یہ آج لوگوں کا وتیرہ ہو چکا ہے کہ میری نظر کے اندر وہ مجلس کے اندر وہ ضائع ہو گیا کہ 15 منٹ تک علی علی کراتے رہے، بھائی اگر علی علی کرا دیا تو کیا جرم ہو گیا؟ نہیں، یہ تو پیغمبر نے کہا ہے کہ اگر کوئی شخص علی ابن ابی طالب کے فضائل میں سے کسی فضیلت کو کانوں سے سنے، خدا معاف کر دیا کرتا ہے ان گناہوں کو جو کانوں سے انجام دیے ہوتے ہیں۔ تو اگر مجلس کے اندر علی کا ذکر ہو رہا ہے، کرنے والے کو الگ پروردگار ثواب دے رہا ہے، سننے والے کو الگ دے رہا ہے، یہ تو گناہوں کے جبران کا باعث ہے، یہ تو گناہوں کے ختم ہونے کا باعث ہے۔ کہ معصوم فرماتے ہیں پیغمبر کا جملہ ہے کہ غفر اللہ ذنوب اللتی، پروردگار معاف کرتا ہے ان گناہوں کو، اکتسبہا من السما، کہ جو اس نے کس کیے ہوتے ہیں، جو گناہ انجام دیے ہوتے ہیں اپنے کانوں سے۔ کون سا گناہ ہوتا ہے؟ گانا سن لیا، غیبت کر لی، غیبت کو سنا، کسی کی برائی کو مرغوب طریقے سے سنا۔ یہ تو ہمارے پسندیدہ ترین مشاغل میں سے ہماری قوم کہنا کہ مطلب اگر کسی کی برائی ہو رہی ہے تو انسان اس لیے پریشان ہوتا ہے کہ اس سے معلوم چلا مجھے کیوں معلوم نہیں چلا، مجھے بھی ڈیٹیل معلوم ہونی چاہیے۔ کسی کی برائی کسی کو معلوم ہے، مجھے کیوں معلوم نہیں ہے؟ نعوذ باللہ من ذالک۔ عیب چھپانا نہیں ہوتا آج کے معاشرے کے اندر، عیب بیان کرنے کے لیے لوگ واضح نکلتے ہیں۔ اس کے بعد معصوم فرماتے ہیں وَمَن نَظَرَ إِلَى كِتَابِهِ فِي فَضَائِلِهِ غَفَرَ اللَّهُ الذُّنُوبَ الَّتِي اكْتَسَبَهَا بِالنَّظَرِ، اگر کوئی شخص کتاب میں لکھے ہوئے علی ابن ابی کی طالب کے فضائل کو دیکھے گا، خدا معاف کر دے گا ان گناہوں کو کہ جو آنکھوں سے اس نے کمائے ہوتے ہیں۔ یہ جملے کس کے؟ پیغمبر کے جملے ہیں، یہ پیغمبر کی تبلیغ ہے، پیغمبر کی زندگی کا پیغام ہے۔
اور اس کے بعد یہ جملہ کہا پیغمبر نے، ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم النظر الى علی ابن ابی طالب عبادہ وذکرہ عبادہ، زینوا مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب، یاد رکھو علی کے چہرے کی جانب دیکھنا بھی عبادت ہے، علی کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے، اپنی مجلسوں کو زینت دو علی ابن ابی طالب کے ذکر کے ذریعے سے، کیونکہ علی کا ذکر میرا ذکر ہے، میرا ذکر خدا کا ذکر ہے۔ یہ پیغمبر کی زندگی کا وہ رخ ہے تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ پیغمبر فقط و فقط ایسا نہیں ہے کہ اخلاق کو ہی بتانے کے لیے آتے ہیں، نہیں، اخلاق بھی بتایا ہے، پیغمبر نے ولایت کو زیادہ بتایا ہے، پیغمبر نے اپنی زندگی میں تعارف کروایا ہے کہ پہچانو ان شخصیات کو کون ہے۔ اور اس کے بعد پیغمبر جملہ کہتے ہیں ولا یقبل ایمان عبد الا بولایت علی والبراءۃ من اعدائه، خدا کی قسم یاد رکھو قبول نہیں ہو سکتا انسان کا ایمان اس وقت تک کہ جب تک وہ علی کی ولایت پر ایمان نہ رکھے اور علی کے دشمن سے بیزاری کا اظہار نہ کرے، کہ علی کے دشمن کو اپنا دشمن بنائے، علی کی ولایت پر ایمان کا حصہ بنائے، اس وقت ایمان قبولیت کی منزل پر آئے گا کہ جب علی کا دشمن اس کا دشمن ہوگا، علی کا دوست اس کا دشمن دوست ہوگا۔ یہ علی ابن ابی طالب کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے، یہ پیغمبر کی زندگی کا اہم ترین پیغام ہے کہ فَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَكَ، قرآن کہتا ہے کہ اے پیغمبر اگر یہ نہ پہنچایا تو پھر آپ نے کسی چیز کو نہ پہنچایا۔ پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں میرے معبود، اے برحق پروردگار ہم تمام لوگوں کے تمام گناہ نے کبیرہ و صغیرہ کی مغفرت فرما، پروردگار ہمیں سیرت پیغمبر پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما، سیرت پیغمبر سے بہترین چیزوں کو حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرما، اے معبود برحق اپنے کردار کو تبدیل کرنے کی توفیق عنایت فرما، ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، پروردگار جن مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے اس مجلس کا انعقاد کیا گیا پروردگار ان کو اس کا ثواب ایصال فرما، اے پروردگار جو جو مومن پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بے چین ہیں ان کی بے چینیوں کو دور فرما، پروردگار جو حاجت لے کر آئے ہیں ان کی حاجات کو مستجاب فرما، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد صالحہ عنایت فرما، جو قید و بند کی سہولتوں میں مبتلا ہیں ان کو قید و بند سے جلد از جلد رہائی نصیب فرما، پروردگار پروردگار جو صاحبان اولاد ہیں اولاد کی صحیح تربیت کرنے کی توفیق عنایت فرما، اے معبود برحق جو رزق کی تنگی مبتلا ہے ان کے رزق میں کشادگی عنایت فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں برسر روزگار فرما، ان کے رزق حلال طیب میں کشادگی عنایت فرما، انتقام کرب و لالی کے لیے اپنی آخری حجت امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کو اذن ظہور عطا فرما، ہمیں ان کے عوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا بحق محمد واہل بیتہ الطیبین الطاہرین۔